अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं फैसल तारिड़। आज 18 अगस्त बरोज पीर दरबारी सहाफी सुहेल वड़ाच ने जी एक और कॉलम लिख डाला है। पिछले कई दिनों से सुहेल वड़ाच साहब के कॉलमों का सिलसिला जारी है और अब कुछ और सहाफियों की भी एंट्री हुई है जिन्होंने इमरान खान को माफी मांगने के जो फयूज बरकत है कि इमरान खान अगर माफी मांग ले और माफी की अहमियत पर जो जोर दिया है, रोशनी डाली है, तो यूं लगता है कि पूरे मुल्क की सहाफत, सारे का सारा दरबार अब इस चीज पर जोर दे रहा है कि इमरान खान माफी मांगे और बल्कि माफी मांगने से ज्यादा माफी मंगवाने वाले बजिद हैं या इंतजार के अंदर हैं कि इमरान खान कब हमारे सामने झुकेंगे, कब हमारे जो सो कॉल्ड खुदाई के दावे हैं उनको तस्लीम करेंगे और वो कहेंगे कि मैं माफी मांगता हूं। सुहेल वड़ाच ने आज अपने कॉलम के अंदर क्या लिखा है, कौन सी मुलाकात की वजह से सुहेल वड़ाच, और मेरे पास वो तस्वीरें भी सामने आ चुकी हैं कि सुहेल वड़ाच इस कदर जो है वो चापलूसी से काम ले रहे हैं। मजीद किन सहाफियों की जानब से कॉलम लिखे गए हैं, फील्ड मार्शल आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर साहब की जानब से कुछ बड़े और तगड़े फैसले किए गए हैं, इस हवाले से भी इस वीडियो के अंदर हमने बात करनी है। और पंजाब में रेंजर्स तैनात करने के हवाले से भी खबर है। आपसे गुजारिश है इस यूट्यूब चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और अपनी राय का इजहार जरूर किया करें। सबसे पहले जी एक तस्वीर इस वक्त आपकी स्क्रीन पर चल रही होगी। इस तस्वीर के अंदर फील्ड मार्शल साहब आर्मी चीफ आसिम मुनीर साहब ने ब्लू रंग का सूट पहना हुआ है, ग्रीन रंग की टाई और आसमानी कलर की शर्ट उन्होंने पहन रखी है और हल्की सी उनके चेहरे पर मुस्कुराहट है। दूसरी तरफ एक देव हैकल शख्सियत खड़ी हुई है, वड़ाच तैयारा जिनको कहा था मतीउल्लाह जान ने, तो वो उनके चेहरे की स्माइल और उनके मुंह पर जो खुशी आया है उसको देखकर ऐसे लगता है जैसे उन्होंने सहाफत की महराज को पा लिया हो, जिंदगी का उनका मकसद पूरा हो गया हो ना, कि दुनिया पे आने का मकसद उन्होंने हासिल कर लिया हो। पेट लटका हुआ है, कोट ढलका हुआ है, एक तरफ को ऐसे झुके हुए है जैसे वो रोड पे जा रही हो ना गाड़ी, एक तरफ से रोड जरा ऐसे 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 करके झुके हुए हैं और शर्ट जो है वो पैंट से बाहर आ रही है, बेल्ट ने बड़ी मुश्किल से पैंट को संभाला हुआ है। तो बहरहाल सुहेल वड़ाच के बाल उड़े हुए हैं और खुशी इतनी ज्यादा है तभी उन्होंने यानी हैट्रिक कर दी, 3 दिन मुसलसल तीसरा कॉलम आया है। तो इन सारी चापलूसी के पीछे ये फोटो है, ये मुलाकात है जो लोग इंतजार कर रहे थे कि आखिर क्या वजह है, कौन सी मुलाकात है। तो यह तस्वीर जो है वो सामने आ चुकी है। मैं जरा सुहेल वड़ाच साहब के आज के कॉलम की चंद सत्रें आपके सामने रखना चाहता हूं, फिर फील्ड मार्शल ने क्या फैसले किए हैं, क्या हो रहा है उस सवाल से। फील्ड मार्शल कहते हैं, सुहेल वड़ाच ने जो आज का कॉलम लिखा उसके अंदर जो सबसे अहम चीज है, कहते हैं फील्ड मार्शल के बकौल उनको जब ओहदा मिला तो पोली क्राइसिस यानी बेशुमार बुरहान थे, यानी बहुत से बुरहानों का सामना था। माशी बुरहान इतना संगीन था कि मुल्क डिफॉल्ट के करीब था। सियासी बुरहान इस कदर गंभीर था कि धरने और एहतजाज मुल्क का नज्मो नस्क तबाह किए हुए थे। खारजी बुरहान में पख्तूनख्वा में तालिबान से जंग, बलोचिस्तान में आजादी की जंग और पंजाब में सियासी जंग जोरों पर थी। 9 मई के बुरहान ने मुल्क में कानून की रिट और फौज के वकार पर जरब लगा दी थी। अदालतें खुद सर होकर खुदाई के दावे तक पहुंच गई थी। अगर वहां उस वक्त कोई फैसले आ रहे थे तो उसके बाद फिर काजी को लाया गया और वो सारा कुछ सब कुछ अदालतें खुद सर होकर खुदाई के दावे तक पहुंच गई थी। वो सियासी पसंद नापसंद के जरिए हुकूमतें बनाने और तोड़ने में मसरूफ थी। ये तो एक तरह से एस्टैब्लिशमेंट तमाम इल्जामात को ऑन कर रही है। सुहेल वड़ाच का कॉलम अगर इसको मान लिया जाए कि ये फील्ड मार्शल साहब ने बात की है कि उस वक्त अदालतें खुद सर थी और अब अदालतें जो है वो सरबसजूद हो गई हैं। ये तो
سہیل وڑائی صاحب تو اسٹیبلشمنٹ کا نقصان کر رہے ہیں کہ یعنی اسٹیبلشمنٹ نے اس سارے سسٹم کو، جماعتوں کو، یہ ساری کرائسس جو تھے، حالانکہ یہ کرائسس اب پہلے سے زیادہ مضبوط ہو چکی ہیں. ان میں سے کچھ کرائسس وہ زخم بن چکی ہیں، وہ تو پہلے سے بھی زیادہ بڑھ چکی ہیں. اچھا دوسری طرف میں آتا ہوں فیلڈ مارشل نے کیا فیصلے کیے ہیں. ان کے مقابلے میں پھر سینئر صحافی ہیں سلمان غنی صاحب. سلمان غنی بھی عالمی شہرت یافتہ صحافی ہیں اور ہم پلہ صحافی ہیں سہیل وڑائی صاحب کے. انہوں نے کہاں پیچھے رہنا تھا. تو استاد محترم سلمان غنی صاحب نے بھی کالم لکھا، فیلڈ مارشل نے سیاسی مصالحت کی بات کر کے کھڑکی کھول دی. سپہ سالار کے بیان پر ایک رائے یہ بھی ہے کہ وہ معافی نہیں مانگیں گے. اور اس کے بعد لکھتے ہیں کالم، مسلح افواج کے سربراہ فیلڈ مارشل جنرل عاصم منیر کے حوالے سے شائع ہونے والے انٹرویو میں سیاسی مصالحت کے لیے سچے دل سے معافی مانگنے کی بات کو سیاسی محاذ پر اہم پیش رفت کے طور پر لیا جا رہا ہے. مطلب یہ کہ معافی کی صورت میں ڈائیلاگ کا دروازہ کھل سکتا ہے. یہ بات اس لیے سامنے آئی کہ متعلقہ فریق معافی نہیں مانگ رہا اور اس کی معافی کا انتظار ہو رہا ہے. اس امر کا تجزیہ ضروری ہے کہ سیاسی مصالحت کے لیے معافی یا ندامت کا اظہار ضروری ہے، کیونکہ اور کیا اس حوالے سے متعلقہ فریق پسپائی اختیار کرے گا. بلا شبہ بانی پی ٹی آئی کے خلاف عدم اعتماد کے آئینی آپشن کے بعد سے ان کی جانب سے ایسا طرز عمل اختیار کیا گیا جسے سیاسی قرار نہیں دیا جا سکتا، کیونکہ سیاسی طرز عمل ہمیشہ ذمہ داری سے مشروط ہوتا ہے اور اس کے ذریعے راستے کھلتے ہیں، بند نہیں ہوتے. لیکن دیکھنے میں آ رہا ہے کہ عدم اعتماد کے بعد سے بانی حکومت کے بجائے ریاست کو ٹارگٹ کرتے نظر آ رہے ہیں اور ان کے مسلسل احتجاجی عمل اور مزاحمتی بیانی کا مقصد تو ریاست اور ریاستی اداروں کو دباؤ میں لانا تھا. لیکن پی ٹی آئی 9 مئی واقعات کے اثرات سے نکل نہیں پا رہی. بعد ازاں 8 فروری کو انتخابات اور بعد کی صورتحال میں پی ٹی آئی کی جانب سے مسلسل اسلام آباد پر دباؤ. یعنی وہ کہہ رہے ہیں کہ عمران خان بڑا مجرم ہے، اس نے ٹکر لے لی اسٹیبلشمنٹ کے سامنے کھڑے ہونے کی، تو معافی تو مانگنی پڑے گی، معافی تو بنتی ہے. لیکن مظہر عباس صاحب کیا خوبصورت صحافی ہیں، نیوٹرل ترین پاکستان کی تاریخ کے صحافی. انہوں نے چند جملوں کے اندر دریا کو کوزے کے اندر بند کر دیا. 8 فروری کی معافی کون مانگے گا؟ 8 فروری کو کیا ہوا تھا؟ وہاں بھی تو مینڈیٹ کے ساتھ چیزیں ہوئی تھی. کیا اس کی کسی لیول پر معافی مانگی جائے گی؟ مظہر عباس یعنی انہوں نے دریا کو کوزے میں بند کر دیا. انہوں نے کہا یہ 9 مئی 8 فروری پورے ملک کا مینڈیٹ لوٹ لیا گیا، اس کی معافی کون مانگے گا؟ اور بھی بے شمار چیزیں. لیکن انہوں نے اس کا سب کا جواب اب ہونے کیا جا رہا ہے. ایک تو 27ویں ترمیم کا شور تو آپ سن رہے ہیں نا پچھلے کئی دنوں سے، 27ویں ترمیم. اب اس 27ویں ترمیم کے اندر کچھ ایسی چیزیں آئی ہیں، یعنی عجیب و غریب چیزیں، جن کو اب بیان کیا گیا ہے. طارق عزیز صاحب سینئر صحافی ہیں، وہ ایک دعویٰ کر رہے ہیں، کہتے ہیں شنید ہے کہ 27ویں ترمیم کے ذریعے پاکستان کے 12 انتظامی یونٹس یعنی 12 نئے صوبے بنانے کا منصوبہ ہے. پہلے 4 صوبے ہیں، اب مزید چھوٹے ٹکڑوں کے اندر 12 نئے صوبے. فیلڈ مارشل عاصم منیر کے لیے سنہری موقع ہے کہ وہ یہ کام کر گزرے. مشرف کالا باغ ڈیم بنا جاتے تو قوم کے ہیرو ہوتے. امید ہے سید عاصم منیر مشرف والی غلطی نہیں کریں گے بلکہ قومی مفاد مد نظر رکھیں گے. تو طارق عزیز صاحب کا دعویٰ یہ ہے کہ 12 نئے صوبے بنائے جا رہے ہیں 27ویں ترمیم کر کے، اور اس کا مطلب یہ کہ 18ویں ترمیم پھر وہ سارا کچھ فارغ ہو جائے گا. تو وہ کہتے ہیں کہ آپ یہ کر گزریں، آپ یہ لازمی کریں. جب صدیق جان بھی ایک بڑا انکشاف کرتے ہیں. وہ کہتے ہیں صدر مملکت سے کمانڈر ان چیف کے اختیارات اور عہدہ واپس لے کر 27ویں ترمیم کے ذریعے فیلڈ مارشل کو دیا جائے گا. یعنی صدر سپریم کمانڈر ہوتا ہے نا افواج کا، کمانڈر ان چیف ہوتا ہے، تو صدر کے پاس پہلی کوئی اختیار نہیں ہوتا. تو یہ اختیار بھی واپس لے لیا جائے گا اور یہ اختیار فیلڈ مارشل کو دے دیا جائے گا. اور آرمی چیف کی مدت ملازمت تو 5 سال ہے، لیکن فیلڈ مارشل کی مدت ملازمت کتنی ہوگی اس کا بھی تعین کیا جائے گا. یہ یعنی تا حیات والی منصوبہ ایک قسم کا لگ رہا ہے اور ٹوٹل پاور کنٹرول کرنے والا. اور دوسری طرف پنجاب میں ضمنی انتخابات کا معاملہ، کیونکہ وہ لاہور کے حلقے کے اندر بھی الیکشن ہونا ہے، وزیر آباد کے حلقے کے اندر اور دیگر حلقوں کے اندر بھی. تو خبر یہ پنجاب میں ضمنی انتخابات کا معاملہ، الیکشن کمیشن کا شفاف انتخابات کے لیے رینجرز تعینات کرنے کا فیصلہ. محکمہ داخلہ پنجاب کو اس حوالے سے باقاعدہ جناب خط
لکھ دیا گیا ہے۔ تو یہ جناب صورتحال ہے خیبر پختونخوا، پنجاب اور بلوچستان کے اندر بھی سیلابی صورتحال کا خدشہ ظاہر کر دیا گیا ہے، الرٹ جاری کر دی گئی ہے، ملک کرائسس کے اندر ہے، تباہی مچی ہوئی ہے، چینی جو ہے وہ مل نہیں رہی، اور اسی طرح سے جو ہے ہر ایک چیز کا بیڑا غرق ہو چکا ہے۔ ابھی ایک بڑی اس حکومت کا سکینڈل ہے، وہ اگلے ویلوگ کے اندر میں بے نقاب کروں گا۔ پاکستان زندہ باد۔